बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, मईशत की बहाली का आगाज़ हो चुका है और मार्च इस हवाले से बड़ा ही प्रोग्रेसिव नज़र आया। नंबर्स अच्छे और मुतासिर कुन रहे। अगर बात की जाए अखराजात और आमदन की तो बड़ी बैलेंस नज़र आई हमें। साथ साथ हमने देखा कि जो ट्रेड डेफिसिट था वो भी कंट्रोल में रहा और करंट अकाउंट जो है वो हमारा मार्च में सरप्लस रहा। साथ साथ जो रेमिटेंसेस थे उसमें 2 साल में जो है बुलंद तरीन इजाफा हमने उसमें देखा। FDI की बात करें तो 52% जो है उसमें भी इजाफा हुआ है और एक्सपोर्ट्स में बहुत बेहतरी आई है। स्पेशली अगर हम IT सेक्टर में बात करें तो वहाँ पे 37 जो फीसद है, उसके साथ 306 बिलियन के जो है वो हमारे एक्सपोर्ट हुई है और 6 माह में हमारी जो एक्सचेंज रेट थे वो भी मुस्तहकम रहे। डॉलराइजेशन जो है वो रुकी हुई नज़र आई। IMF के साथ जो मुआशी मामला तय किए गए थे तो उस हवाले से जो हमारी लड़कती हुई और कमज़ोर मईशत थी उसको काफ़ी सपोर्ट मिला। हमारी सनत, हमारे कारोबार में बेहतरीन जो एक एतमाद की फ़ज़ा कायम हुई। साथ साथ इन सब का जो रिफ्लेक्शन नज़र आया वो हमें पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नज़र आया। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार 72,500 पॉइंट्स की तारीख जो है वो तारीखी सतह अबूर कर गई। 10 माह में मार्केट 74% जो है बढ़ चुकी है और इसी अरसे में मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो 22.7 बिलियन से 35.7 बिलियन तक जा पहुंचा है। मुतादिद कंपनीज ने बड़ा रिकॉर्ड कारकर्दगी दिखाई, लेकिन साथ साथ जो हमारे बैंक हैं उन्होंने एक हैरान कुन परफॉर्मेंस दी पूरी दुनिया में। ये तमाम चीज़ें थी जिसकी वजह से बैरूनी सरमायाकार भी PSX का रुख भी कर रहे हैं और बात करेंगे कि इनकी क्या वजूहात रही और साथ साथ ये भी कि ये मोमेंटम किस तरह बरकरार रखा जाएगा। यकीनन 2-2.5 साल से हम देख रहे हैं जब PDM की हुकूमत थी, शहबाज शरीफ साहब उस वक्त वज़ीर आज़म थे, तो मईशत को बड़ी प्रायोरिटी बेसिस पर एड्रेस किया जा रहा था। SAFC का इनेकाद किया गया था और यकीनन ये मुआशी इस्तेहकाम जो है वो सियासी इस्तेहकाम की बदौलत ही आज हमें नज़र आ रहा है। तवक्कुआत बहुत सारी हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल विज़िट किया कराची का और उन्होंने बिजनेसमैन से मुलाकात की और सूबाई जो काबीना थी उनके साथ मुलाकात की। यकीनन ये मुलाकात इस हवाले से भी अहम है कि कराची जो कि इकॉनमी हब है, जब तक विफाक का और सूबे का एक कहेंगे कि कंसेंसस बिल्ड नहीं होगा, ताउन नहीं होगा मुआशी तौर पर भी और वैसे भी सियासी तौर पर भी, तब तक हम जो इकॉनमी के इम्पैक्ट हैं वो उस तरह हासिल नहीं कर सकेंगे। बिजनेसमैन के साथ तो मुलाकात हुई, लेकिन साथ साथ उन्होंने उनकी जो मुशावरत की है और उन्होंने इसकी भी यकीन दहानी दिलाई है कि उनके खदशात दूर किए जाएंगे, पॉलिसीज़ बनाने में उनको शामिल किया जाएगा। स्पेशली कराची में जो डेवलपमेंट हो रही है उस हवाले से भी काफ़ी अहम बातें हुई हैं और कराची के बहुत सारे मसले हैं, लेकिन एक मसला उनके तजावुज़ात का भी है। इसी हवाले से हमने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में 2 साल 4 माह के बाद कराची तजावुज़ात केस की समाअत हुई। क्या अपडेट्स हैं इस शहर के गिरन को जो कि तजावुज़ात ने लगा दिया है, ये किस तरह ख़त्म किया जाएगा, इसी पर आज डिस्कशन होगी। पैनल का तारुफ करा दूँ, स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं सलमान नकवी साहब, आप इकोनॉमी एक्सपर्ट हैं और कैपिटल मार्केट की एक्सपर्टीज़ भी आप रखते हैं। शारिक वोरा साहब वेल नोन पर्सनैलिटी हैं, KCCI के सदर रह चुके हैं, साबिक सदर रह चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। कुछ ही देर में हमारे मेहमान इश्तियाक बेग साहब हमें ज्वाइन करेंगे। सर आपसे शुरू कर लेती हूँ शारिक वोरा साहब। जिस तरह हम देख रहे हैं, हम हमेशा बात करते हैं जब भी आप प्रोग्राम में आए, यकीनन आप KCCI के फॉर्मर प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं, तमाम मसाइल आपको पता होंगे। इस मुल्क का बेसिक जो प्रॉब्लम है वो इकॉनमी है, लेकिन ये जो इतने अरसे मतलब हम 2-2.5 साल से देख रहे हैं कि बड़ा फोकस्ड होके उस वक्त PDM हुकूमत, फिर केयर टेकर गवर्नमेंट, अब फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आई है और इसके इम्पैक्ट इतने अच्छे नज़र आए हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू शाजिया। पाकिस्तान की इकॉनमी अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा कि उसमें कंसोलिडेशन का जो पहलू है वो हमको नज़र आ रहा है और डेफिनेटली उसकी वजह जो है वो कंटिन्यूटी है। हम जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं और जो हमारी ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चेंबर्स हैं, हम ये कहते हैं कि इकॉनमी बेहतर करने का एक बहुत आसान तरीका है और वो ये है कि बिज़नेस और इंडस्ट्रियलिस्ट में एक जो कॉन्फिडेंस लेवल है उस परसेप्शन को बेहतर बनाया जाए। ठीक। और मैं ये समझता हूँ कि सॉरी जो पिछले PDM की हुकूमत 1.5 साल की और अब जो चंद माह की हुकूमत ये है, उसमें ऐसा नज़र आ रहा है कि जो पॉलिसीज़ थी उसका तसलसल जो है उसकी वजह से लोगों में कॉन्फिडेंस आ रहा है। ऑल्दो अभी बहुत सारा सफ़र जो है वो तय हमने करना है और इकॉनमी की कुछ फंडामेंटल्स ठीक हैं और कुछ फंडामेंटल्स ठीक नहीं हैं और गो के हमारा सरप्लस अकाउंट है करंट अकाउंट डेफिसिट में, बट जो इकॉनमी में ओवरऑल एक मोमेंटम या वाइब्रेंसी नज़र आनी चाहिए वो अभी नहीं है।
اور اس میں بہت ٹائم لگے گا. پاکستان کی لوکل انڈسٹری بہت بند ہوئی ہے, بند ہو رہی ہے. اچھا سلمان صاحب آپ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ہم نے پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں تقریباً 2016-17 کے بعد جو ہے اتنی زبردست تیزی ہمیں نظر آئی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسٹاک مارکیٹ میں اتنی بڑی اور ایکسائٹمنٹ کی وجوہات کیا ہیں؟ کیا وہ اعتماد ہے جو ایک صنعت کار بزنس مین کو یا جو کمپنیز تھی ان کو نہیں مل رہا تھا, اور اب وہ سیاسی استحکام ہمیں نظر آ رہا ہے, اس کے ریفلیکشن ہے یا اور کوئی وجوہات بھی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے آپ نے اپنے انٹرو میں ساری باتیں بتا دیں, ایک ساری کمپلیٹ آپ نے پکچر بھیج دی, ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. یہ جو تیزی آپ کو نظر آ رہی ہے کوئی فلوک نہیں ہے, کوئی اتفاق نہیں ہے, کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو سڈنلی ہو گئی ہو یا ایک شارٹر ٹائم پیریڈ کے لیے ہو, ایسا نہیں ہے جس طریقے سے ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں. اس کا آغاز میں کہہ سکتا ہوں کہ فرسٹ ہاف آف 2023 میں جب SIFC کا قیام عمل میں لایا گیا تھا, اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل, سول ملٹری ہائبرڈ ایک سسٹم جو کہ جس کو میں چارٹرڈ آف اکنامی کا بھی نام دیتا ہوں, کہ جس کی ڈیمانڈ تقریباً تمام بزنس کمیونٹی کی طرف سے برسوں سے آ رہی تھی, اور یہ ڈیمانڈ تھی کہ جتنے بھی اچھے اور اہم فیصلے ہیں وہ تھرو اکنامک فرنٹ ہونے چاہیے, نہ کہ پولیٹیکل فرنٹ پہ ہونے چاہیے. اور اس SIFC کے قیام کے بعد ہم نے دیکھا بہت سارے اچھے فیصلے جس کی معیشت کو ضرورت تھی وہ ہوئے ہیں, ہو رہے ہیں. انڈر دی امبریلا آف SIFC پہلی حکومت جو جس میں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے, پچھلی حکومت میں IMF سے معاہدہ کرا گیا اور اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ کرا گیا تھا, جس کے بعد اعتماد کی بحالی شروع ہوئی اور اسٹاک مارکیٹ میں ایک تیزی کا آغاز ہوا جو تاحال اللہ کا شکر ہے جاری و ساری ہے. اس کی بنیادی وجوہات میں یقیناً جیسے میکرو اکنامک انڈیکیٹرز آپ نے بتایا اسٹیبلٹی شو کر رہے ہیں, کرنسی ماشاءاللہ اسٹیبل ہے, انفلیشن کے فگرز جو ابھی آئے تھے مارچ میں بہت اچھے آئے تھے, اور ریئل انفلیشن جو ہے اس وقت پازیٹیو ٹیریٹری میں آ گیا ہے آفٹر کم از کم کنٹینیوسلی 6-7 مہینے کے بعد 25% انفلیشن رہا ہے, جو تاریخ پاکستان کی اس سے بدترین انفلیشن کبھی بھی نہیں رہا ہے. اب الحمدللہ پازیٹیو ٹیریٹری میں ریئل انٹرسٹ ریٹ ایئر آن ایئر بیسس پر آ چکا ہے, اور اب جو اپریل کے فگرز آ رہے ہیں جو ہماری اطلاعات ہیں بہت اچھے آ رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آئندہ آنے والی مانیٹری پالیسی میں امکان ہے شاید کہ پالیسی ریٹ کم کر دیا جائے, اور ہو سکتا ہے اگر ابھی نہیں ہوا تو جون میں جو مانیٹری پالیسی کا اناؤنسمنٹ آئے گی اس میں یقیناً پالیسی ریٹ کم کرا جائے گا. تو پالیسی ریٹ کم ہونا اسٹاک مارکیٹ کے لیے ہمیشہ ایک کیٹلسٹ کا کردار ادا کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو میکرو اکنامکس انڈیکیٹرز تھے وہ میں نے آپ کو بتایا. اس کے ساتھ ساتھ ہماری مارکیٹ اسٹل از ویری چیپ, 4.5 کی پرائس ارننگ ریشو پر ہے, جبکہ ریجن میں پرائس ارننگ ریشو 20 سے 25% پر چل رہا ہے. ڈیویڈنڈ ییلڈ سب سے زیادہ ہے پاکستان کی, 9 سے 10% ہے. کارپوریٹ ارننگز شاندار آئی ہے اس دفعہ جو بھی آئی ہے, جیسا آپ نے شروع میں بینکنگ سیکٹر کا ذکر کیا, لیکن دیگر سیکٹر کی فرٹیلائزر کی بھی بڑی شاندار کارپوریٹ ارننگز. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہماری جو پرائس ٹو بک ویلیو ہے وہ 1 کے اندر ہے, وہ بڑی اٹریکٹیو ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مارکیٹ اسٹل از ویری چیپ. فارن انویسٹمنٹ 4 سال کے بعد اسٹاک مارکیٹ میں ہمیں نظر آئی ہے, پاکستان میں بھی نظر آئی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ فارن ڈیلیگیشنز آ رہے ہیں. سعودی ڈیلیگیشن آیا جس نے تقریباً $32 ارب کے MOUs سائن کیے ہیں, اور انشاءاللہ پرائم منسٹر جب نیکسٹ ویک شاید ہماری جو اطلاعات ہیں سعودی عرب جا رہے ہیں, وہ $1 بلین کے ریکارڈک کے معاہدے پر دستخط کریں گے. اس کے بعد ایران کا وفد رکھنے کا اعلان کیا ہے سعودی عرب میں $2 ارب کا. ایران کا وفد آیا جس نے تقریباً $10 ارب کے MOUs سائن کرے, اور اسی طریقے سے جو ریلیشنز چائنا سے بنے ہیں, ایکسپورٹس بڑی ہے چائنا سے, امریکہ سے ریلیشنز ہے, جو جسے ہم کہنا چاہیے اکنامک ڈپلومیسی, جو بائی لیٹرل جو ریلیشنز جو خراب ہو گئے تھے پچھلی حکومت میں, بری طریقے سے ڈسٹرب ہو گئے تھے UAE سے, امریکہ سے, سعودیہ سے, PTI کے دور میں, وہ دوبارہ بحال ہونا شروع ہو رہے ہیں. تو اس کا ریفلیکشن جو ہے ہم نے اسٹاک مارکیٹ میں دیکھا ہے. ٹھیک ہے, اشتاق بیگ صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا, بہت شکریہ سر آپ کا. سر آہستہ آہستہ الحمدللہ وہ جو اسٹیبلٹی ہے وہ ریسٹور ہو رہی ہے ہماری, اور جو ہم سنتے ہوئے آ رہے تھے نا کہ ایک اکانومک ڈائریکٹ انڈیکیٹرز اچھی سمت میں جا رہے ہیں, وہ ہم سنتے ہوئے آ رہے تھے, لیکن ابھی پریکٹیکلی ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور یقیناً یہ جو مارچ کا مہینہ ہے یہ بڑا پرومسنگ اس حوالے سے بھی رہا ہے. آپ لوگوں کو مبارک ہو, کیونکہ PDM کی جب حکومت تھی شہباز شریف صاحب نے اس وقت SIFC کو لے کے اور بڑی اقدامات کیے تھے, پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے اس کو انڈوز کیا, اور اب دوبارہ شہباز شریف صاحب آ گئے. سر یہ
کیا ہوا، مطلب آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یقیناً یہ 2-2.5 سال کی ایک محنت ہے جو رنگ لے کر آئی ہے، لیکن ابھی بھی ہمیں بہت سارے کام کرنے ہیں، لیکن اس وقت پرائم منسٹر صاحب بڑے ہی فوکسڈ ہیں ہر چیز کو لے کے، اسپیشلی یہ وہ، لیکن ساتھ ساتھ جو دنیا بھر کا اعتماد ہے وہ بھی ہمیں ان پر نظر آ رہا ہے، جس طرح ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ آ رہی ہے اور وزٹ کیا جا رہا ہے. اچھا دیکھیے، کل پرائم منسٹر صاحب کراچی میں تھے اور بڑا انہوں نے مصروف دن گزارا جی، اور بزنس مینوں سے میٹنگز کی انہوں نے کافی، اور 2 میٹنگز میں میں بھی ان کے ساتھ تھا. جی، جو سب سے خوبصورت بات پرائم منسٹر نے کہی، اور ہر جگہ ہر میٹنگ میں انہوں نے کراچی چیمبر کے ساتھ بھی تھی اور دوسرے بزنس مینوں کے ساتھ تھی، انہوں نے کہا تھا کہ اب ہمیں قرض نہیں چاہیے، ٹھیک ہے، ہم اپنے دوست ممالک سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمارے یہاں انویسٹمنٹ کریں. بالکل ایسے. ناؤ یہ ایک بہت بڑا یو ٹرن ہے. پہلے ہمارا یہ ہوتا تھا کہ جب ہم پرابلمس میں ہوتے تھے تو ہمیشہ اپنے دوست کنٹریز کے پاس جاتے تھے اور ہم ان سے قرض لے لیتے تھے اور وہ پرابلم وقتی طور پہ سالو ہو جاتی تھی. بٹ اب پرائم منسٹر صاحب نے کل ایک سے زیادہ بار یہ کہا ہے کہ جی میں جہاں جا رہا ہوں میں قرض کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ آپ آئیں اور ہمارے ملک میں انویسٹمنٹ کریں. نا یہ بہت بڑی ایک چیز ہے. ساتھ ہی یہ ہوا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں دیٹ از اے ڈفرینٹ تھنگ، مگر رسپانس ہمیں بڑا پازیٹیو مل رہا ہے. اور بالکل صحیح کہا کہ کل پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ جی میں شاید اس ویک کے اینڈ کے اوپر ہی از گوئنگ ٹو سعودیہ، اینڈ انشاءاللہ وہاں سے آپ کو گڈ نیوز سننے کو ملیں گی. دوسری بات یہ ہے کہ جی جب سے حکومت نے آپ نے دیکھا ہے کہ حلف اٹھایا، پرائم منسٹر بنے ہیں، پرائم منسٹر صدر جو ہیں ایران کے وہ آئے، وہ $10 بلین کی بات کر کے گئے ہیں. سعودی جو فارن منسٹر ہوتا ہے وہ کراؤن پرنس کے بعد یہ سوچ لیں کہ وہ دوسری بڑی شخصیت سعودی عرب کی ہوتی ہے. اٹ مینس جب وہ کہیں جا رہا ہوتا ہے ود دا بلیسنگ آف دا کراؤن پرنس، اٹ مینس ناؤ اب 1-2 بلین کی بات نہیں ہو رہی ہے، اب وی آر ٹاکنگ اباؤٹ 25 to 32 بلین. اچھا اس میں کام ابھی 1-2 دن میں تو ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے نا. دیکھیے آپ کو شاید یاد ہوگا جب آرمی چیف صاحب جو ہے وہ دبئی اور سعودی عرب گئے تھے اور انہوں نے وہاں پہ کوئی 20-25 بلین ڈالر کے انہوں نے معاہدے بھی جو وہ کیے تھے. تو اب ماشاءاللہ ہمارا جو پہلے دیکھتی تھی کہ ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں بہت فرق آیا ہے، کل بھی اس پہ بات ہوئی کہ 2-4 مہینوں سے کیا ہو رہا ہے کہ پازیٹیو جا رہا ہے. مطلب یہ کہ ہماری ریمیٹنسز کو اور ہماری ایکسپورٹ کو آپ اگر پلس کرتے ہیں تو جو چیز ہم امپورٹ کر رہے ہیں وہ اس سے یہ زیادہ ہے. اس سے ایک وقت میں تو یہ تھا کہ ہم ٹوٹل آؤٹ ہو چکے تھے نا، کہ اگر سپوز ان کیس کہ ہماری ٹوٹل سال کی 60 یا 65 ہوتی تھی تو 75-80 پہ ہم امپورٹ کرنا لگ جاتے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت آرمی چیف نے یہ کہا تھا کہ جی انشاءاللہ آپ گڈ نیوز سنیں گے. اچھا اب یہ ہو رہا ہے کہ تمام کنٹریز نے انٹرسٹ شو کی ہے اور خاص طور پہ ایگریکلچر جو ہے اس کے اندر. ابھی آپ کو سن کے بڑی حیرانگی ہوگی کہ یو اے نے $25 بلین انویسٹ کیے ہیں ایجپٹ کے اندر. حالانکہ ایجپٹ پاکستان کے مقابلے میں چھوٹا ہے، پاکستان بہت بڑا کنٹری ہے. تو یہ وہ ایریاز ہیں، آئی ٹیز کا ایریا ہو گیا، ایگریکلچر کا ایریا ہوا، مائننگ کے اندر. جیسے ابھی میرے بھائی نے بھی یہ کہا ہے کہ سعودیہ جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر رہا ہے ریکوٹیک کے اندر، جو بڑی اچھی چیز ہے ہمارے پاس. تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ انشاءاللہ اب ہمارے برے دن جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، چیزیں اچھی ہوں گی. آج بھی اسٹیٹ بینک کا بھی آئی ہے کہ ہمارے 10 بلین کے، ابھی کچھ دنوں پہلے ہمارا ایک بانڈ تھا $1 بلین کا. آپ حیران ہوں گی جناب، وقت سے ایک دن پہلے پے کر دیا پاکستان نے. پوری دنیا جو تھی وہ حیران تھی، کہاں ہم پاکستان کو کہتے تھے ڈیفالٹ ہونے جا رہے ہیں، انہوں نے ایک دن پہلے لوگوں کے اکاؤنٹس کریڈٹ کر دیے اور بولا یہ لیں آپ اپنے پیسے. اچھا $1.1 بلین کسی وقت بھی پاکستان میں آنے والے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ. پھر اندر آئی ایم ایف سے بات چیت شروع ہو گئی ہے اور آئی ایم ایف بڑا مطمئن ہے اس وقت ہماری جو معیشت جس ڈائریکشن کے اندر جا رہی ہے، اس ویری پازیٹیو. ورلڈ بینک کی رپورٹ اس کی تصدیق اس کے اندر. تو میں یہ سوچتا ہوں کہ انشاءاللہ ٹرکل ایفیکٹس جو ہیں وہ آنے شروع ہوں گے. اچھا کل 2 چیزوں پہ بہت زیادہ بات ہوئی ہے جو ایکسپورٹرز نے، پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ جی آپ ایکسپورٹس بڑھائیں. تو ریزرویشنز جو تھی بزنس مینوں کی وہ تھی کہ انرجی کاسٹ جو ہے وہ کمپیئر ٹو چائنا دیکھ لیں، انڈیا دیکھ لیں، بنگلہ دیش دیکھ لیں، سری لنکا دیکھ لیں، ہماری بہت زیادہ انرجی کاسٹ، جس کی وجہ سے
फेस प्रॉब्लम हम कर रहे हैं कि एक्सपोर्ट नहीं कर सकते हैं। इंटरेस्ट रेट की भी बात हुई कि खुदारा इंटरेस्ट रेट इस पे इतने इंटरेस्ट रेट पे बिजनेसमैन के लिए बड़ा मुश्किल है काम करना, और इन दोनों पे प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि इंशाल्लाह आप देखेंगे कि दोनों के अंदर बेहतरी आएगी, इसके अंदर भी, और इंटरेस्ट रेट इंशाल्लाह जब हमारा इन्फ्लेशन कम हो जाता है तो इंटरेस्ट रेट भी इंशाल्लाह आप देखेंगे कि उसमें भी कमी वाक़ई होगी। ठीक है, इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं पीपल्स पार्टी के MNA शाहिदा रहमानी साहिबा। बहुत शुक्रिया शाहिदा, बड़ी अच्छी बात है, इतनी अच्छी खबरें मिल रही हैं। यकीनन आप लोगों के भी एक कंट्रीब्यूशन PDM हुकूमत में जब थे और इस वक्त भी हम शहबाज शरीफ साहब के साथ देख रहे हैं, गो कि आपके पास कोई इस तरह का आप लोगों ने नहीं, आईनी ओहदा बहरहाल आप लोगों के पास है, लेकिन आप लोगों का ताउन पूरा है। कल प्राइम मिनिस्टर साहब आए, कराची में विजिट किया उन्होंने, कराची के बिजनेसमैन से भी मुलाकात किया, लेकिन सिंध काबीना अरकान से भी मुलाकात की। तो क्या हाल अहवाल हुआ? वो जो विफाक और सूबों के दरमियान कुछ ऐसे कोई मामलात थे, उसको भी सेटल डाउन करने की बात हुई, तो क्या आप हमें खबर देंगी? बहुत शुक्रिया शादिया। देखें, बड़ी खुशाइन बात है प्राइम मिनिस्टर साहब का आना और सिंध के इशूज को बैठकर सुनना और उसको सॉर्ट आउट करने के लिए यकीन दहानी करानी। और आपको याद होगा कि पहले भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा 2008 से तसलसल के साथ सिंध में हुकूमत है, और हमने हमेशा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कोई भी हो उसको उसके जो अवाम ने उसको मुंतखब किया है तो उनको उसकी हैसियत के मुताबिक जो उनको आइन कॉन्स्टिट्यूशन जो उनको इज्जत देता है, जो पार्लियामान देती, उनके मुताबिक किया। कभी हमने ये नहीं किया कि प्राइम मिनिस्टर आए तो CM साहब जो है वो रिसीव नहीं करेंगे या उनको वो इज्जत नहीं देंगे। ये चूंकि हमेशा हमने जमहूरियत का और इदारों का एहतराम किया। अब रही बात कि कल क्या हुआ, कल आपके जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यकीन दिलाया था कि चूंकि इस वक्त मुआशी सूरत हाल, मुआशी बहरान सामने है और ये सारी चीजें इलेक्शन के बाद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये तय किया था कि कुछ भी हो, हालात कैसे भी हो, हमें पाकिस्तान को बचाना है, मुआशी बहरान से पाकिस्तान को निकालना है और हम हर सूरत में गवर्नमेंट की हेल्प करेंगे। और यही वजह है कि आपने देखा कि हम कैबिनेट का हिस्सा नहीं बने, लेकिन हमने हर तरह से हुकूमत को तामुन किया और यकीन दहानी कराई और कर रहे हैं। और ये बड़ा खुशाइन था कि कल PM साहब आए और उनको आना चाहिए क्योंकि सिंध सबसे ज्यादा रेवेन्यू देने वाला सूबा है। जी बिल्कुल सही बात की, और शिकार है। यही बात मैं आपसे दूसरा सवाल भी इसी हवाले से करना चाहूंगी कि जब तक कराची चूंकि इकोनॉमी हब है, यहाँ मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा तो पाकिस्तान में भी मईशत के हिसाब से इस्तेहकाम आना जरा मुश्किल लगता है। बहुत सारे मसाइल कराची के। देखिए, आपको याद होगा कि 2013 में जब दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन हुआ कराची में, जो अमन अमान की लाकानूनियत की सूरत हाल थी, उस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब थे और CM सिंध ने मिलकर बैठकर और गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने मिलकर इस मसले को हल किया और बिला तफरीक तमाम पॉलिटिकल जमातों को ऑन बोर्ड लिया और ऑपरेशन किया। और चलें अब जरा कराची के मसाइल पे थोड़ा सा आपसे पूछ लूं शाहिदा साहिबा। अब जो प्रोजेक्ट के हवाले से बात की जाती है, देखिए इकोनॉमी हब है, 16 साल से आप लोगों की यहाँ पे हुकूमत है, मगर हमें तो कोई तरक्की नजर नहीं आती। मगर मेयर साहब कहते हैं कि कराची में तब्दील हो चुका है, कराची में तरक्की है, इंफ्रास्ट्रक्चर का हाल देख लें आप, मतलब बहुत सारी चीज़ों में सवालात आप लोगों से बनते हैं। वो तरक्की कहाँ है जो हम सबको नजर नहीं आ रही है कराची में? यही मैं आपसे सवाल करना चाहती हूँ शाजिया कि आपको वो तरक्की क्यों नहीं नजर आती? वो कराची की जो सड़कें तोड़ा बोरा हुआ करती थी, वो याद होगा अभी तो यूनिवर्सिटी रोड पर आपने देखा कि एक जो रूट के क्याम के लिए उसमें तोड़फोड़ हुई और उसको सही किया। वो मैं 2 साल से देख रही हूँ, मैं वहीं रहती हूँ। लेकिन उसके बाद आप ये देखिए शाहिदा साहिबा मेरी रिहाइश वहीं पर है। मैं बात करूँ, जी मैं यही बता रही हूँ आपको। ये सफूरा गोड से लेके आप जेल रोड तक कहाँ है, आपको पूरी कंस्ट्रक्शन खुद ही मिलेगी। दुनिया का बेहतरीन मेयर बना दिया गया। आज पूरे कराची के अंदर अंडर बाईपासेस, ओवरहेड ब्रिजेस, जाल बिछ गए हैं। कराची में पहले ट्रांसपोर्ट का हर वक्त मीडिया के अंदर एक शोर होता था, कराची के आवाम के लिए ट्रांसपोर्ट नहीं है, ट्रांसपोर्ट। अच्छा, कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको आपने देखा कि उसे खुश हुए और उन्होंने मजीद 150 बसें देने का वादा किया कि जी सिंध हुकूमत बहुत अच्छा काम कर रही है। ठीक है, इसी तरह हमारी जो शिकायत थी कि जी K4 प्रोजेक्ट जो पानी का मंसूबा है 125 अरब नहीं दिया गया K4 मंसूबे में, कर चुकी हैं, लेकिन जब बजट आता है तो चले ये तो K4 का मंसूबा है। शायदा मैं सवाल कर लूं, जी मैं सवाल कर लूं, चले ये K4 का मंसूबा है जिसमें 125 अरब नहीं दिया गया, वाटर सप्लाई निजाम पर काम आज तक कराची में क्यों नहीं हो सका?
देखिए जब विफाक हमें फंड देगा, जब K4 प्रोजेक्ट के साथ ही ये सारी चीजों को कंप्लीट किया जाएगा, लेकिन आपने देखा कि फंड ही नहीं दिया जा रहा, तमाम चीजों में अमन अमान की सूरत हाल है, तो सिंध हुकूमत अकेले न बर्दाश्त में, कच्चे के इलाके का हवाला। अच्छा चले, तो मैं जरा शारिक साहब से, क्योंकि ये KCCI के साबिक सदर भी रह चुके हैं और इनको भी मसाइल का पता होगा, क्योंकि तवानाई का मसला, ये पानी का भी मसला है। शारिक साहब, क्या सारा मसला कराची में डेवलपमेंट का ना होना विफाक की फंडिंग के ना होने की वजह से है? पार्टली मैं समझता हूँ कि विफाक का जो शेयर है वो होना चाहिए। ठीक है। देखें, कराची पोर्ट जो है वो पूरे पाकिस्तान के जो कार्गो है उसको हैंडल करता है, और कराची की जो सड़कें हैं वो पूरे पाकिस्तान की जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट है उसका स्ट्रेस जो है वो बर्दाश्त करता है। और मैं ये समझता हूँ कि जो कराची का इंफ्रास्ट्रक्चर जो डिप्रिशिएट होता है, ख़राब होता है, उसमें वो हैवी ट्रैफिक जो पंजाब से, KPK से और बलूचिस्तान से आता है। आपको शायद ये है, यू विल बी अमेज्ड कि कराची पोर्ट जो है वो 24 घंटे में से कुल 6 घंटे काम करता है, रात 11 बजे से लेके सुबह तक, इसलिए कि इस दौरान स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी और उसकी वजह से वगैरह का लोड बहुत होता है। नदन बाईपास, सदन बाईपास जो वफाकी हुकूमत ने बनाना था वो पिछली 4 हुकूमतें गुजर गईं, वादे वहीद हुए, उन्होंने नहीं किया। और कराची के हम लोग जो सफ़र कर रहे हैं, ये कराची चेंबर की तरफ से बारहा हमने प्राइम मिनिस्टर्स को ये कहा कि आप एक ऐसी स्टडी करें कि कितने % इंडस्ट्रियल एक्सपोर्ट कार्गो, इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो है वो पूरे पाकिस्तान से आता है कराची की सड़कों पे। ठीक है। तो क्यों वफाक जो है आज तक नदन बाईपास और सदन बाईपास का एक कॉरिडोर क्यों नहीं बना सका? ये बिल्कुल दुरुस्त है कि सिंध की हुकूमत को भी इंफ्रास्ट्रक्चर में कराची कंट्रीब्यूट करता है पूरे पाकिस्तान के लिए। कराची जनरेट करता है रेवेन्यू, कराचीइट्स जनरेट करते हैं, सिंध सूबा करता है। कराची का एक बहुत बड़ा शेयर है जिसकी मैं समझता हूँ कि हक तलफी हो रही है। ठीक है। बट वफाकी हुकूमत का जो रोल रहा है कराची से, वो कभी भी अच्छा नहीं रहा। इश्तियाक बेग साहब, ये तो फिर जेन्युइन बनता है ना, अगर शाहिदा साहिबा या पीपल्स पार्टी ये गिला कर रही है कि जो विफाक ने फंडिंग करनी थी कराची के लिए वो नहीं हो सकी अब तक। वो पिछली हुकूमत हमने PTI की देखी थी, उसमें भी बड़े वादे और दावे किए जाते थे नहीं। लेकिन बहरहाल शहबाज शरीफ साहब की अच्छी बात यह है कि पहले भी इक़्तिदार संभाल के आए थे कराची में और बातचीत की थी इस बार भी, और उम्मीद यही लग रही है कि इस बार वो ताउन करेंगे सूबे के साथ। काजी, आप यकीन करें, इट्स नॉट डेट कि मेरा ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। मैंने देखा है कि मियाँ साहब भी और शहबाज साहब भी कराची से प्यार करते हैं, और कराची में देखिए अगर पीस कोई लेके आया है तो उसका क्रेडिट तो आप देंगे ना मियाँ साहब को कि ही इज़ द वन हु ब्रॉट पीस टू कराची। नहीं तो आपको पता है कि हालात किस तरह के थे। अब आ जाएं जी, देखिए अब ये जो 18th अमेंडमेंट हुई है, इसके अंदर थोड़ा सा ये सूबों पे भी डाल दिया है कि आप भी अपने रेवेन्यू को जनरेट करें। ये नहीं है कि तमाम का तमाम फंड्स जो है वो सेंटर आपको दे देगा हर चीज़ के लिए। और IMF ने इस बार यही कहा है कि जब आप कोई 58% इस बार टोटल जो कलेक्शंस होती है रेवेन्यू की, जो 9,000 अरब है। आपको पता है कि 2012 में हम ये कहते हैं कि जी लोग टैक्स पे नहीं करते, सब चोर हैं। 2012 में हमारी टोटल रेवेन्यू कलेक्शन जो थी वो 2,000 अरब थी। 2,000 अरब। अब हम माशाल्लाह 9,000 अरब पे पहुंच गए हैं। तो लोग दे रहे हैं, बिजनेसमैन पे कर रहे हैं। अच्छा, अब क्या है, इसका 58% जो जा रहा है, किसको जा रहा है? ये सूबों को जा रहा है। जब इतना बड़ा अमाउंट आप सूबों, देखिए ना पाई कितनी बड़ी हो गई। एक 2,000 की पाई थी, अब एक 9,000 की होगी। तो 9,000 का जो वो निकलेगा पीस 58%, वो बहुत बड़ा होगा। तो इसके अंदर सूबों को भी ये चाहिए कि वो भी थोड़ा सा जनरेशन अपनी करें, और हैं ऐसी कई जगहों पे जहाँ पे जनरेशन हो सकती है, और मंसूबों को ओवरटेक करें, रादर दैन हम ये डिपेंड करते रहें कि जी सेंटर आके हमारी सड़कें बनाएगा, सेंटर आके हमें बसें देगा। इस अच्छा जेस्चर है जो उन्होंने 150 बसें दे दी। बट मेरा ख्याल है कि अब हमें सेल्फ सफिशिएंट होना है, अपने पैरों पे खड़ना है, अपने रेवेन्यू को बढ़ाना है सूबाई तौर के ऊपर, और किसी तरह से मंसूबों को हम सेंटर के ऊपर डिपेंड नहीं करें, खुद उसको हम कंप्लीट करें। अच्छा शाहिदा साहब, आपने जवाब तो सुन लिया होगा। यकीनन बात वही आ जाती है कि यहीं पर होता है कि ब्लेम गेम चल रहा होता है। अब तो वक्त ये है कि अगर हम इकोनॉमी को फोकस कर रहे हैं तो हमें इकोनॉमी हब को बेहतर करना होगा। अब चाहे वो विफाक करे या सूबे करे। देखिए 16 साल से आप लोग की भी हुकूमत है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट का क्या हाल था, अब जाकर जो हमें वो रेड बस, रेड लाइन रूट
اور پھر ہمیں پنک بس، اور پھر اب پرائم منسٹر صاحب کچھ 150 بسوں کی بات کر رہے ہیں. پبلک ٹرانسپورٹ ہمارے یہاں بہتر نہیں ہو سکا. تجاوزات کے حوالے سے دیکھیے کہ تجاوزات کو ہر بار سپریم کورٹ بولتی رہی ہے، 2 سال بعد آج پھر اس کی ہیئرنگ ہوئی ہے. اس پہ احکامات ملیں کہ 3 دن میں رپورٹ جمع کرائیں گے تمام تجاوزات، سی ایم ہاؤس سے گورنر ہاؤس کے باہر ہر جگہ سے جو بھی لگے ہوئے ان کو ہٹائیں. لیکن حکومت کر نہیں پاتی، صوبائی حکومت بے بس کیوں نظر آتی ہے انتظامیہ؟ نہیں، صوبائی حکومت کہیں بے بس نہیں نظر آتی. سندھ جو ہے وہ صوبہ ہے جو سب سے زیادہ ریونیو جنریٹ کر رہا ہے. آپ اٹھا کے ریکارڈ دیکھیں، ٹھیک ہے. اور سندھ ہی وہ صوبہ ہے جو سب سے زیادہ ترقی کر رہا ہے. آپ دیکھیں کہ ہیلتھ کا میدان ہو، یا آپ کے کھیلوں کے میدان ہو، یا آپ کی سڑکیں، انڈر بائی پاسز، جتنا بھی ہے سندھ نے جتنا کام کیا. آپ دیکھیں کہ سندھ کے کراچی کے اندر کتنی اربنائزیشن، اور لوگوں اگر وہاں پر امن نہیں ہے، وہاں پہ کسی بھی شہر کی جب بدحالی ہوتی ہے، تنزلی کا، اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ وہاں لوگ جانا بند کر دیتے. لیکن یہاں سب سے زیادہ لوگ پورے ملک سے آتے ہیں، خواہ وہ علاج کے لیے آئیں، تعلیم کے لیے آئیں، روزگار کے لیے آئیں. تو اٹس مین کہ سندھ گورنمنٹ سرو کر رہی ہے اور بہترین وہ اپنی عوام کو سہولیات دے رہی ہے. یہ کہنا ہرگز نہیں کہ جی سندھ حکومت جو ہے وہ فیل ہو چکی ہے. ہاں، ان سے پوچھیں جو وعدے کر کے آئے تھے کہ ہم 11 ان کی تو ہم بات ہی نہیں کر رہے نا، ان کو تو نکال دیں، ان کی تو ول بھی نہیں تھی. جیتے اور وعدے کیا، اور اس کے باوجود ایک پینی پیسہ جو ہے سندھ کی ترقی پر نہیں لگایا گیا. لیکن آج دیکھیں کہ سندھ کی حکومت نے 15 سالوں کے اندر نہ صرف سندھ کا نقشہ چینج کیا، اور یہی وجہ ہے کہ تسلسل کے ساتھ سندھ کے عوام پاکستان پیپلز پارٹی پہ پہلے سے زیادہ اعتماد کرتے ہیں. پہلے سے زیادہ ہم سیٹس جیت کر آتے ہیں. یہ ہمیں کوئی تحفے میں نہیں ملتی کہ ہم بیٹھ کر تجزیہ کریں کہ جی سندھ حکومت کام نہیں کر رہی تو اس کو کوئی زبردستی جو ہے اقتدار دیتا. یہ جمہوریت کا حکم یہی ہوتا ہے کہ آپ اچھا چلے یہ بتا دیجیے، دیکھیں سندھ سب سے زیادہ گیس پروڈیوس کرتا ہے. سندھ کے اندر گیس نہیں ملتی. سندھ کی گھر کی روشنیوں، گھر کی وجہ سے آج فیصلہ دیکھیں سوائے صحت کے، لیکن سندھ کے اندر جو ہے سب سے زیادہ لوڈ شیڈنگ ہے. ہیلتھ سیکٹر پہ بے شک آپ لوگوں نے کام کیا ہوگا، لیکن انفراسٹرکچر پہ کہیں کراچی میں کام ہوتا ہوا نظر نہیں آتا. سلمان صاحب، آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، یا مجھے کوئی غلط فہمی ہے؟ جی بالکل کرتا ہوں، 100% کرتا ہوں. اس میں کوئی وہ نہیں ہے. پاکستان دنیا کا 6واں یا 5واں بڑا شہر ہے کراچی، آبادی کے لحاظ سے، رقبے کے لحاظ سے بھی ہوگا یقیناً بہت بڑا ہے. اور 90% ابو 90% ریونیو جنریٹ کرتا ہے سندھ گورنمنٹ کے لیے کراچی، اور پاکستان کا 65% ریونیو جنریٹ کرتا ہے. اس کا اگر پرسنٹیج ہم لگاتے ہیں تو شاید بہت معمولی سی پرسنٹیج جو ہے وہ کراچی کے انفراسٹرکچر پر انویسٹ کری جاتی ہے، ڈیولپمنٹ پر کری جاتی ہے، جس کی یقیناً کمی ہے. اور سندھ حکومت کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس معاملے کو بہتر طریقے سے حل کرے. میں نواز شریف صاحب نے یہاں ایک پروجیکٹ کراچی میں گرین لینڈ پروجیکٹ غالباً یہ شروع کیا تھا، پہلا پروجیکٹ تھا، بہت شاندار پروجیکٹ تھا، اور ابھی تک شاید وہ مکمل ہو گیا ہے. وہ واحد ایک پروجیکٹ مجھے نظر آیا ہے پچھلے 10-15 سال میں جسے میں کہہ سکتا ہوں کہ وفاقی حکومت نے کراچی کے لیے یہ کرا. K4 کا آپ ذکر کر رہے ہیں، یہ تو میرے خیال ہے شاید 15 سال ہو گئے ہیں، اور ایک 20-25 کمپلیٹ ہونا تھا اکتوبر میں اس پروجیکٹ کو، مور دین 150 بلین روپیز سے زیادہ کا اس کا جو ہے شاید ابھی اس پہ ہو چکا ہے، اس کا بجٹ بن چکا ہے، اور اسٹل وہ ابھی تک نہیں ہے. اور ہر حکومت نے جب بھی آئی ہے، کوئی بھی حکومت، خاص طور پہ پچھلی حکومت نے بڑے وعدے کرے تھے. 120 ارب روپے کا پیکج کا وعدہ کیا تھا، 500 بسوں کا وعدہ کیا تھا، اور حالانکہ وہ چند گھنٹے رکتے تھے کراچی، پورے ٹینیور میں 3 یا 4 دفعہ آئے اور چند گھنٹے وہ وزٹ کر کے چلے جاتے تھے. تو اب موجودہ جو نیا سیٹ اپ ہے، میں ان سے یقیناً آپ کے اس پلیٹ فارم سے گزارش کروں گا کہ اس طرف توجہ دیں، اس کو ڈیولپ کرنا چاہیے، کراچی کو ڈیولپمنٹ کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اشتیاق بیگ صاحب، ایک اچھا ہمیں جسچر یہ بھی ملا کہ سی ایم سندھ صاحب نے بڑا ہی والہانہ استقبال کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے بڑے بڑے مسائل کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو ہمیں نظر آ رہا ہے کیونکہ کراچی کے عوام کو حکومتوں سے میرے خیال ہے کوئی کس کی حکومت ہے کیا ہے، ان کو تو چاہیے کہ بھائی وہ جس جگہ پہ رہ رہے ہیں ان کو تمام فیسلٹی ملے. آپ دیکھیں نا، یہ جو کرائم بڑھا ہے، اسٹریٹ کرائم، اس کی بہت بڑی وجہ آپ کی سڑکیں صحیح نہ ہونا ہے. جگہ جگہ پہ گڑھے ہیں، جگہ جگہ پہ رکاوٹیں ہیں. اب ان تمام چیزوں کو پرائم منسٹر صاحب کب لاہور جیسا بنا دیں گے کراچی کو؟ دیکھیں جی، کل کیا ہوا ہے کہ جہاں بھی ایک تو بڑے اچھا ایک پیج پہ دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی کہ تمام میٹنگز کے اندر گورنر صاحب بھی موجود تھے اور چیف منسٹر صاحب بھی موجود تھے، اور بڑے کھل کے بات ہوئی. اور سب سے اچھی چیز جو مجھے، کیونکہ کل میرا پورا دن ہی چیف منسٹر ہاؤس میں گزرا ہے، اور ہم سے پہلے جو تھی وہ جناب وفاقی پوری اپنی وہ
कैबिनेट को लेके आए थे और यहाँ की भी कैबिनेट बैठी थी सिंध की, और सब ने बात की जिसके अंदर और तमाम में जनाब आईजी साहब जो थे खुद वहाँ पे मौजूद थे और सबको जवाब दे रहे थे। ये जो आपने कहा कि स्ट्रीट क्राइम के अंदर जो हमारा इजाफा हुआ है। कल जी एक हर जगह पे ये ज़रूर आया कि शहबाज स्पीड की ज़रूर बात हुई और उनसे कहा गया कि सर अब चीज़ों को हमने उसी स्पीड से लेके सिंध में भी चलना है जिस तरीके से आप उस स्पीड को लेके पंजाब के अंदर चले थे। देखिए फंड्स जब होते हैं तो स्पीड भी आपको अच्छी मिल जाती है। ये जब हमारा गुजरे थे 16 मंथ जो थे जिसमें पीडीएम की हुकूमत थी, उसमें तो हमारे पास ये था कि टू बी वेरी फ्रैंक फंड्स नहीं थे कि हम डेवलपमेंट के अंदर उसको लगाते। उस वक्त तो ये था कि सर्वाइवल हमारा बहुत मुश्किल था। दूसरी बात है, देखिए आपने ये कहा इमरान खान साहब कभी 2-3 घंटे से ज़्यादा नहीं रहे और एक रात उन्होंने कभी कराची में बसर नहीं की, जिसने उनको 16 सीटें दी थी। आप यकीन करें कि अगर वो डिलीवर 1000 अरब का कहा था मैं कराची में इन्वेस्ट करूंगा, अगर वो कुछ काम करके दिखा देते तो आप यकीन करें कि कराची के लोग हैं वो बड़े एहसान मानने वाले हैं, वो आपको कंधों पे बिठाते। फिर आप किस तरह क्लेम कर सकते हैं कि जी हमने कोई प्रोजेक्ट, मैं अक्सर टीवी प्रोग्राम में पूछ लेता हूं मुझे एक प्रोजेक्ट का नाम बतला दें, यकीन करें नॉट ए सिंगल प्रोजेक्ट। और देखिए ये K4 जो है ये मंसूबा ये मियां नवाज शरीफ साहब ने शुरू किया था और इसमें बहुत पैसा लग चुका है और लग रहा है, बट अब उम्मीद ये क्यों मुकम्मल नहीं हो रहा ये प्रोजेक्ट? देखिए होता है ये भी हमेशा क्या सियासत की नजर हो रहा है या नहीं, कोई और वजह है? नहीं शासित, देखिए ये सबकी प्रॉब्लम है क्योंकि कराची के लोग जब जाते हैं तो सबसे पहले पानी की शिकायत करते हैं और वो ये कहते हैं कि सर पानी की प्रॉब्लम नहीं है, ये माफिया है जो वही पानी हमको बेच रहा है जो हमें मिलना चाहिए था। जब भी याद रखें कि कोई पब्लिक प्रोजेक्ट्स जो होते हैं जब ये डिले हो जाते हैं ना तो इनकी कीमत डबल हो जाती है। तो हमेशा जो अगर सपोज 1 साल के हैं 2 साल के हैं अगर उसी में कंप्लीट हो जाएंगे तो जो एस्टीमेट आपने वो किया है वो कर लेंगे, आपने उसमें आपने 500 अरब रखा है तो वो उसमें हो जाएगा। ये 2 साल अगर आप करेंगे तो 500 1000 में कन्वर्ट हो जाएंगे और फिर 1000 को अरेंज करना जो होता है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। मगर कल उन्होंने यकीन दिलाया है कि इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि बहुत जल्द कराची के लोग जो हैं वो K4 मनसीबों को हम जो हैं पाए तकमील तक पहुंचाएंगे, क्योंकि काफ़ी लोगों ने शिकायतें यही की हैं कि जी पानी की वजह से इंडस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है। फिर कल ये भी बात हुई कि हमें कुछ इंडस्ट्रियल जोन्स जो हैं यहाँ पे बनाने चाहिए, क्योंकि देखिए कराची एक वो शहर है जहाँ पूरी पाकिस्तान से लोग यहाँ पे आते हैं जॉब के लिए, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम, और इंशाल्लाह जब हमारी इलेक्ट्रिसिटी जो है वो थोड़ी सस्ती होगी कंपेयर टू अदर कंट्रीज़ और इंटरेस्ट रेट हमारा कम होगा तो आप देखेंगे कि हम और इंडस्ट्री यहाँ पे लगेगी पाकिस्तान के अंदर, और जब लगेगी तो लोगों को जॉब भी मैसर होगा इंशाल्लाह। तो आई स्ट्रांगली फील आपके प्रोग्राम में मैं गुड न्यूज़ शेयर करना चाहता हूँ कि अब हमारे बुरे दिन जो हैं वो ख़त्म हो गए। जो लोग बातें कर रहे थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट हो रहा है, श्रीलंका बन रहा है, इंशाल्लाह उन लोगों को बहुत मायूसी होगी ये सुन के कि अब हम बेहतरी की तरफ गामजन हैं। ठीक है शारिक वोरा साहब, अब ज़रा हम बात कर लेते हैं वो जो टैक्स के हवाले से बात कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, और यकीनन बड़ा ज़रूरी भी है कि हम सिर्फ मेरा ख्याल है कितने 30 लाख लोग जो हैं वो टैक्स देते हैं, 3-3.5 करोड़ की आबादी में से कराची की बात, पाकिस्तान की बात हो रही है इस वक्त। क्या लग रहा है आपको कि इस्लाहात की बात तो की जा रही है, काम भी उस पर हो रहा है, लेकिन ये क्यों ये छोटे ताजिर जो हैं टैक्स देना नहीं चाह रहे, क्या वजह है? अब वो स्कीम दोस्त ताजिर स्कीम दोस्त लेकर आए, वो उसमें भी 105 लोगों ने रजिस्टर्ड कराया खाली, बाकी क्यों नहीं देना चाहते? शाज़िया, आपके इस प्रोग्राम में हमने आज बहुत सारा वक्त जो है वो सर्व किया है कि पाकिस्तान को कहाँ से कितना लोन मिल रहा है, कितने कर्जे मिल रहे हैं। मैं ये समझता हूँ कि इससे ज़्यादा अहम मौजू जो आपने अभी ये किया वो है हमारी डोमेस्टिक इकॉनमी, और उस डोमेस्टिक इकॉनमी के इश्यूज़ में एक इशू जो है वो पाकिस्तान में टैक्स बेस का ब्रॉडनिंग है। देखें, ये एक बड़ी मिथ है, एक गलत फहमी है कि यहाँ लोग टैक्स नहीं देते। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान की इकॉनमी पिछले 20 साल में श्रिंक हुई है, एक्सपैंड नहीं हुई। जो इकॉनमीज श्रिंक होती हैं वहाँ टैक्स बेस को बड़ा करना बहुत मुश्किल काम। टैक्स बेस और टैक्स रेवेन्यूज़ उन इकॉनमीज में आते हैं जहाँ पर इकॉनमीज ग्रो कर रही हों। आप सोचिए कि वो मुल्क जिसमें 20 साल से आज तक एक्सपोर्ट फिगर्स आपकी स्टैगनेंट है, कभी 28 से 30 बिलियन डॉलर से ज़्यादा हम जा नहीं सके। एक वो ज़माना था
پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں جہاں پر $50 بلین کا شاید ڈیفیشٹ ہو گیا تھا, وہ لاسز کو کور کرتے کرتے ہمارا پرابلم یہ ہوا ہے کہ کوئی ایک ایسی حکومت آ جاتی ہے جو 2-4 سال میں اکانومی کا اتنا ستیہ ناش کر دیتی ہے کہ اس کی ریکوری میں بہت زیادہ ٹائم لگ جاتا ہے. آپ کا یہ سوال کہ ہمارا جو ٹیکس ریونیو ہے, ابھی جیسے بیگ صاحب نے بتایا کہ 2 ٹریلین سے آج 9 ٹریلین ہو گیا ہے, تو اس کی ایک تو بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارا کرنسی جو ہے وہ بڑی بری طریقے سے ڈیپریشیٹ ہوئی. ہمارے وہ ریونیوز جو بڑھ رہے ہیں وہ جینوئنلی نہیں بڑھ رہے ہیں, وہ اس لیے بڑھ رہے ہیں کہ امپورٹ سٹیج پہ جہاں آپ کسٹمز ڈیوٹیز, سیلز ٹیکس, ایڈوانس ٹیکس, ود ہولڈنگ ٹیکس لیتے ہیں, اگر $1 پر آپ کو $50 مل رہے تھے تو اب وہی آپ کو 3 ٹائمز زیادہ مل رہے ہیں. تو جینوئن گروتھ ٹیکس ریونیوز میں نہیں ہوا. یہ صرف اس لیے ہوا کہ ہماری کیونکہ 67% آپ کی جو ڈومیسٹک ریونیو ہے وہ آپ کا امپورٹ کی سٹیج پر آ جاتا ہے, اور پاکستان کا جو ٹوٹل انکم ٹیکس کا 60% سے زیادہ جو ایف بی آر جمع کرتا ہے وہ ود ہولڈنگ ٹیکس سے کرتا ہے. تو یہ جو میں نے آپ کو فگرز دیے ہیں یہ پاکستان کی اکانومی کے لیے بڑی الارمنگ سچویشن ہے کہ پچھلے 20 سال میں ہم نے نہ اپنا ٹیکس بیس بڑھایا. وجہ کیا ہے؟ اکانومی گرو نہیں کی. وجہ کیا ہے؟ ایکسپورٹس گروتھ نہیں کی. وجہ کیا ہے؟ ہمارے یہاں انڈسٹریلائزیشن نہیں ہوئی. آپ نے اپنے انٹرو میں بینکس کی کارکردگی کو بہت سراہا. جی بینکس نے بہت پروفٹ کمایا. بہت. کس کاسٹ پہ؟ بیگ صاحب نے بتایا 24% انٹرسٹ ریٹ پہ. جی اور کس کاسٹ پہ کمایا کہ گورنمنٹ کو 80% سے زیادہ ان کی لینڈنگ جو تھی وہ گورنمنٹ کو ہو گئی. آج گورنمنٹ اپنے ملازمین کو بینک سے قرضے لے کے تنخواہیں دے رہی ہے. تو بینکس کی پاکستان بھی بہت بڑی بروزر تھی نا اس کی, بہت بڑی بورور ہے یہ حکومت پاکستان. اور بینکس پرائیویٹ سیکٹر کو فائنانس اس لیے نہیں کرتے کہ ان کا پیسہ بڑا سیف والٹ میں پڑا ہوا ہے اور وہ حکومت کے پاس پڑا ہوا ہے. اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ جو ہماری اکانومی ہے اس کو آزاد کیا جائے. جو مختلف منسٹریز, مختلف ڈویژنز, مختلف اتھارٹیز, کوئی ایک آدمی ایک دکان کھولنے کی جسارت کرتا ہے تو 27 محکمے اس کے پاس پہنچ جاتے ہیں. وہ سسٹم اور بیوروکریسی کی تو بات پرائم منسٹر صاحب نے کی ہے کہ اس کو تو ہمیں, اور ایس آئی ایف سی میں ان تمام چیزوں کو بھی ایڈریس کیا جا رہا ہے, یہ تمام جن کی آپ نے نشاندہی کی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایس آئی ایف سی سے زیادہ اس کو ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ ہے, اسپیشلی ہماری جو منسٹری آف کامرس اور منسٹری آف انڈسٹریز ہے, جو کہ اتنی فعال نہیں ہے جتنی فعال ہونی چاہیے. آپ یہ دیکھیں کہ آج 20 سال میں ہم ایک انڈسٹریل پالیسی نہیں بنا سکے. امید یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب چونکہ پنجاب میں اور پالیسیز تو بنائے گی, میرا خیال ہے ڈسپلن ایشو بھی بہت نظر آیا. نہیں, پالیسی بھی نہیں بنی, کوئی انڈسٹریل پالیسی نہیں بنی. جی دیکھیں, اگر یہ تو نئے ایونیوز کی بات کر رہے ہیں, جو ایگزسٹنگ ایونیوز پہ اس پر اگر غور کرا جائے تو ہماری 50% جو ہمارا اکنامی ہے وہ گرے مارکیٹ ہے, انڈاکومنٹڈ, ان ریگولیٹڈ ہے, یا شاید دنیا کی ون آف دی بگیسٹ ہوگی, یا شاید سب سے بڑی ہوگی میں, کیونکہ اس کا تصور دنیا میں ہوتا نہیں. ہمارے ہیں یہ نان فائلر اور ان چیزوں کا تصور ہوتا ہے. تو 50% تو آپ یہاں سے نکال لیں. اب ریمیننگ 50% میں بھی ایگریکلچر, پراپرٹی, ریٹیلرز, ان پر ٹیکس نہیں ہے تو بہت معمولی سا ہے, یا ایسی خانہ پوری کا ہے. 1% ایگریکلچر پہ ٹیکس جاتا ہے, یعنی باقی ماندہ جی ڈی پی کا 50% یہ ان ٹیکسڈ ہے. اب جو تھوڑا سا حصہ رہ جاتا ہے اس میں ایف بی آر کی کارکردگی, یہاں حضرات یہ بیٹھے میں مجھ سے بہتر جانتے ہیں, کیا ان کی کارکردگی کم از کم 3 ٹریلین روپیز کا بغیر ٹیکس بڑھائے, بغیر ٹیکس نیٹ کو بڑھائے ہوئے لیکیجز ہو جاتی ہیں. ان کی ان ایفیشینسی کی وجہ سے بہت ساری وجوہات ہیں. تو اب صرف ان چیزوں کو ہی ہم صحیح کر لیں, ہم اگر مزید ٹیکسز بھی نہیں لگاتے ہیں, یا ہمیشہ پروفیٹیبل سیکٹر پر ٹیکس لگاتے آ رہے ہیں, کبھی سپر ٹیکس پر, فلڈ ٹیکس پر, اور یہ 3 ٹریلین لیکیج کم ہو تو ہماری اکانومی کو کتنا سپورٹ ملے, کتنا فائدہ ہو. یعنی اگر ہم اپنے سسٹم کو ہی صحیح کر لیتے ہیں, اور جو ان ٹیکسڈ ایریا ہے, جو اب آئی ایم ایف کا بھی پریشر, امید ہے ہمیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں پہ جو اب چینجز آ رہی ہیں اس میں یقیناً شاید اس طرف یہ حکومت جانا پڑے گا. تو
ہمارے مسائل کافی حد تک حل ہو سکتے ہیں. جو 9% کا اس وقت ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہے یہ 14-15 کے 17-18% تک جا سکتا ہے. ہائیسٹ ہم اس ریجن میں ٹیکس کلیکشن ہم کر سکتے ہیں اور وہ یقیناً سارا کا سارا پیسہ ہمارے ملک کی ڈیولپمنٹ پہ خرچ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ ہماری معیشت کا یہ حال رہا اتنے عرصے میں، مطلب ہماری اکانومی اتنی ڈپریشن میں تھی، 25 سے 30 ہماری انفلیشن تھی، مہنگائی اتنی زیادہ تھی، جی ڈی پی ہماری بڑھ نہیں رہی تھی، اور ہماری جو انٹرنل سیکٹر ہیں وہ گرو نہیں کر رہے تھے ہمارے اکانومی کے، لیکن اس کے باوجود جو ہے اچھا اس سچویشن میں بینک جو ہیں وہ لوز کرتے ہیں، لاسز ہوتے ہیں وہاں پر، لیکن یہی پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے اتنی بہترین کارکردگی دکھائی، تو اس کی کیا وجہ نظر آئی؟ بیسک وجہ کیا تھی؟ اسٹاک ایکسچینج کا پوچھ رہی ہیں یا بینکنگ سیکٹر؟ نہیں، کیونکہ بینکنگ سیکٹر کی پرفارمنس بہت اچھی رہی ہے. 500 ارب سے زیادہ پروفٹ جی بینکنگ کا میں بتانا اس میں پرائیویٹ بھی ہیں، ایگرو وغیرہ بھی ہیں. 84% آف بینک ڈپازٹ یا ان کی جو لینڈنگ ہے وہ گورنمنٹ سیکیورٹیز میں ہے. 22% انٹرسٹ ریٹ انہیں مل رہا ہے. کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں نہیں ہے. پرائیویٹ سیکٹر وہ کراؤڈنگ آؤٹ امپیکٹ جسے کہتے ہیں اس کو تو لون اچھا لون ملے گا بھی تو 22-25-30% سب ملا کے کون سی انڈسٹری گرو کر سکتی ہے وہ ایک علیحدہ کہانی. تو یہ مطلب اس لیے ہے بینکنگ سیکٹر جو ہے سب سے زیادہ پروفیٹیبل اس وقت ہوا ہے، سب سے زیادہ اچھے ڈیویڈنڈ دے رہا ہے، بہت ساری اس میں وہ ہیں. اب جہاں تک تعلق ہے آپ کا دوسرا پارٹ کیا تھا سوال کا، ایک تو یہ بینکنگ اسٹاک مارکیٹ. دیکھیں اسٹاک مارکیٹ جو ہے میں نے بتایا تھا شروع میں، اور اب بھی میں کہتا ہوں 4.5 کی پرائس ارننگ ریشو پہ اسٹل ابھی بھی موجود ہے، ویری چیپ. نہیں تو یہ مومنٹم قائم رہے گا؟ بالکل. اچھا یہ قائم رہے گا آگے. اب جس طریقے سے حکومت کے اقدامات جو نظر آ رہے ہیں، دیکھیں ہماری مارکیٹ ہمیشہ فارورڈ کی ارننگ پر چلتی ہے، یاد رکھیں. ٹھیک ہے. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ شارٹ پیریڈ کی شارٹ سائیکل ہو. جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، جس طرح سعودی عرب جا رہے ہیں پرائم منسٹر، ایگریمنٹ سائن کرنے جا رہے ہیں، ایران سے بھی بہت ساری باتیں ہوئی ہیں، آئی ایم ایف کا $1.1 بلین انشاءاللہ اگلے ہفتے ہمیں مل جائے گا. پھر ایک نئے پیکج کے لیے آئی ایم ایف سے بات ہوگی، کیونکہ ہمیں اگلے 3 سال میں $75 ارب جو ہے قرض کی مد میں ادا کرنا ہے. وفاقی بجٹ کے بعد ہماری بات چیت ہوگی نا جون جولائی میں. یس اسی طرح، لیکن اس کا آغاز اگلے مہینے سے ہو جائے گا. لیکن مطمئن اس لیے ہیں ہم لوگ کہ اس دفعہ جو تیاری ہے، جو فائنانس منسٹر اس وقت موجود ہیں اورنگزیب صاحب، اور جو حکومت ہے اس کی پوری کنسنٹریشن ہے، تو تیاری اچھی لگ رہی ہے. وہ تسلسل ہے. جو پہلا آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ ہوتا ہے اسٹینڈ بائی. لاسٹ کوسچن میں اشتیاق بیگ صاحب سے لے لوں آپ کی اجازت سے. اشتیاق بیگ صاحب، وزیر خزانہ نے بھی ابھی امریکہ میں واشنگٹن میں دورہ کیا تھا، انہوں نے مختلف وفد سے ملاقات بھی کی، اسپیشلی مالیاتی اداروں کے جو ہیڈز تھے. انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو طویل اور وسیع پلان ہے پروگرام، اس پہ جانے کی خواہش بھی ظاہر کی، اور اس حوالے سے بڑے اقدامات سامنے بھی رکھے. اب یہ ہے کہ یہ بھی بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ بات پہ ہی آ جاتی ہے کہ کچھ ایسے فیصلے کرنے ہوں گے جو غیر مقبول ہوتے ہیں، ناپسندیدہ ہوتے ہیں. آپ کی حکومت ان تمام چیزوں کے لیے تیار ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کو ٹو بی ویری فرینک بتلاؤں کہ آئی ایم ایف سے جو ہم لون لیتے ہیں، جیسے لاسٹ ٹائم شاید 3 بلین کا تھا، ٹو بی ویری فرینک 3 بلین کو اتنا بڑا ایک اماؤنٹ نہیں ہے پاکستان کے لیے. جی ذرا سا ہم اپنی ریمیٹنسز کو صحیح کر لیں تو اس میں ڈسپیس ہو لیکن جاتی ہے. دیگر مالیاتی اداروں کے حوالے سے بڑا دیکھیے آئی سپورٹ ایم ہوتا ہے ایف جو ہے نا ایک ہمیں ڈسپلن بھی دیتا ہے. آج ہماری جو حالت ہے اس کے اندر، اس میں تھوڑی سی سختی آئی ایم ایف کی شامل ہے. ہماری بیسک نیڈ ویسے ہی ہے جو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے. اور دیکھیے آئی ایم ایف کی جب چھتری ہم کو مل جاتی ہے تو پھر ہم دوسرے انسٹیٹیوشنز کے پاس بھی ہم چلے جاتے ہیں. تو آئی ایم ایف کی جی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ نیکسٹ پروگرام جو ہے وہ بھی ہمیں، مگر میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ پرائم منسٹر کے منہ سے بھی یہ نکلا ہے کئی بار کہ یہ آخری بار ہوگا جو ہم آئی ایم ایف کی طرف جا رہے ہیں. دوسرا آئی ایم ایف ہمیشہ یہ کہتا ہے کہ لاس میکنگ جو وینچرز ہیں، کل پرائم منسٹر صاحب نے یہ بات دی، بڑی زور دے کے کہی کہ انشاءاللہ بہت جلد پی آئی اے کو بھی پرائیویٹائز کر دیا جائے گا، اور بڑے شفافیت کے ساتھ یہ تمام جو ہوگا. اس وقت ہم کوئی 600 ارب روپے صرف لاس میکنگ میں دے رہا ہے، یعنی کہ اسٹیل مل کو تنخواہ دے دی، حکومتی خزانے پر بوجھ ہے، وہ بھی تو ایک بوجھ ہے جو آئی ایم ایف کی یہ شرط ہے. تو انشاءاللہ پرائیویٹائزیشن جب ہماری شروع ہوتی ہے، لاس میکنگ ہماری کم ہوتی ہے، تو یہاں سے بھی ہم 600 ارب کے ریونیو جو ہیں جو ضائع ہمارے ہو رہے ہیں وہ ہم انشاءاللہ. ٹھیک ہے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، یقیناً بڑے اچھے اقدامات لیے جا رہے ہیں، اور اکانومی کو لے کر ہر اینگل سے جہاں جہاں سے معیشت کو نقصان پہنچ رہا ہے، چاہے وہ ڈومیسٹک لیول پر ہو، چاہے وہ کہیں سے بھی ہو، اس کو ایڈریس کیا جا رہا ہے. اور ان تمام اقدامات کا جو ہے وہ سسٹین کرنا بہت ضروری ہے. اس کے لیے ول اور یقیناً اقدامات بہت ضروری ہے. پروگرام سے اجازت، اللہ نگہبان.